اردو زبان کی پانچویں کتاب میں میں نے پچھلی ویڈیو میں سبق نمبر 23 تک پڑھا چکا ہوں، انشاءاللہ آج کی ویڈیو میں سبق نمبر 24 پڑھیں گے۔ تو چلیے ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شعر از مؤلف۔ اے شعر تیرے تن پہ ہے طاقت کا پوستی، شاہی کے حق میں کوئی بھی ساجھی تیرا نہیں، پیدا ہے تیرے رخ سے تیری شوکت و جلال، ظاہر ہے تیری شکل سے باطن کا تیرے حال، دل تیرا بزدلیوں غلامی سے ہے بری، پھٹکے نہ تیرے پاس کبھی خوف اے جری، تیرا حریف کون ہے جو تو ہٹے بچے، جھپکے نہ تیری آنکھ نہ گردن تیری لچے، حق نے عطا کیا ہے تجھے زور بے خلل، فولاد کی رگیں ہیں تو دل ہے تیرا اٹل، گر سورما سجے کوئی میدان کا دھنی، جوشن کے چار آئینہ یا خود آئینی، حملے سے تیرے بچنے کو کافی نہیں مگر، اللہ رے تیرا حوصلہ بل تیرا بے جگر، غرہ کے شیر کرتا ہے جب جوش اور خروش، جنگل تمام ہوتا ہے سنسان اور خاموش، پہچانتے ہیں جانور آواز شیر کی، اس ہال کی صدا سے دہلتا ہے سب کا جی، جاتی ہے ان کے پاؤں تلے سے زمین نکل، ہے بھاگتے کہ گویا تعاقب میں ہے اجل، اے شیر گرم خطہ ہے تیرے لیے وطن، بہتر ہو نیستاں ہو جھاڑی ہو یا ہو بن، اے شیر تو ہے شاہ تیرا تخت ہے کچھار، ہے کس کو تیرے ملک میں دعوائے گردار۔ آئیے اب ان کے معنی کو پڑھتے ہیں اور یاد کرتے ہیں۔ چلیے، پوستین، پوستین کا مطلب ہوتا ہے کھال، حریف کا مطلب ہوتا ہے مقابل یا دشمن، تعاقب یعنی کہ پیچھا کرنا، جلال، جلال کا مطلب ہوتا ہے عظمت یا بزرگی، ٹھیک ہے، نیستہ یعنی کہ جنگل، بزدلی مطلب کم ہمتی، چار آئینہ، چار آئینہ کا مطلب ہوتا ہے، چار آئینہ کا مطلب اسے کہتے ہیں ایک پرکار کوچ، ٹھیک ہے، گردار، گردار کا مطلب ہوتا ہے پکڑ دھکڑ، جری، جری کا مطلب ہوتا ہے بہادر یعنی ڈر، کچھار، کچھار کا مطلب ہوتا ہے شیر کے رہنے کی جھاڑی، ٹھیک ہے، کچھار کا مطلب شیر کے رہنے کی جھاڑی۔ تو آپ سبق نمبر 24 تک یاد کر لیں گے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں سبق نمبر 25 پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔